تھے، حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی شان میں گستاخی کی، جس کا مسلک ظاہری طور پر اہل تشیع تھا، لیکن الحمدللہ اہل تشیع نے بھی اس کی مذمت کی اور اس کو ملک سے بھاگنا پڑا۔ میں سمجھتا ہوں اب یہ حکومت کی ذمہ داری ہے کہ اس کو انٹرپول کے ذریعے گرفتار کروایا جائے اور ملک میں لا کر اس کو قرار واقعی سزا دی جائے، جیسا کہ تمامی حضرات اس بات سے آگاہی رکھتے ہیں کہ پاکستان کے قیام میں مشائخ اہل سنت کا بہت بڑا کردار تھا۔ یاد رکھیے کہ پاکستان کا نظریہ علامہ اقبال نے پیش کیا، پاکستان کا نعرہ قائد اعظم نے لگایا، اور اس میں روحانی طاقت جو تھی وہ مشائخ اہل سنت نے بھری، اور اس وقت بھی مشائخ اہل سنت کی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ آگے آئیں اور پاکستان کی نظریاتی سرحدوں کی حفاظت فرمائیں۔ چونکہ اس وقت پاکستان کی نظریاتی سرحدوں اور اس کے ساتھ ساتھ جغرافیائی سرحدوں پر وار کیے جا رہے ہیں، الحمدللہ ہماری افواج جغرافیائی سرحدوں کی محافظ ہے اور وہ اپنی ذمہ داری کو آسان طریقے سے نبھا رہے ہیں۔ اسی طرح علماء اکرام اور مشائخ عظام نظریاتی سرحدوں کے حفاظت کے ذمہ دار ہیں، اور الحمدللہ اس وقت علماء اکرام بھی اور مشائخ عظام بھی اپنی اپنی ذمہ داریوں کو پورا کر رہے ہیں۔ اگر کوئی ملک میں اہل بیت اطہار کی گستاخی کرتا ہے تو مشائخ بھرپور طور پر اس کا رد بھی کر رہے ہیں اور اس کا پورا پورا محاسبہ بھی کر رہے ہیں۔ پھر اسی طرح جب ایک کالے کپڑوں والے اور کالی شکل والے نے سیدنا ابو بکر صدیق کی شان میں گستاخی کی تو نہ صرف اہل سنت نے بلکہ اہل تشیع نے بھی اس کی مذمت کی۔ اسی طرح ایک مولوی ہے جو اس وقت پاکستانی فوج پر نازیبا قسم کے الزامات لگا رہا ہے اور نازیبا الفاظ کہہ رہا ہے، اور اس کا تعلق اس جماعت سے ہے جو پاکستان کی مخالف جماعت تھی، جنہوں نے کہا تھا ہم پاکستان کی پے نہیں بننے دیں گے، اور قائد اعظم کو انہوں نے کافر اعظم کہا۔ اور جب مشرقی پاکستان علیحدہ ہوا تو انہوں نے کہا کہ خدا کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ ہم پاکستان بنانے کے گناہ میں شامل نہیں تھے۔ تو اب وہی مولوی صاحب پھر میدان میں آگے ہیں اور انہوں نے کہا ہے کہ پاکستان کی فوج کی ہم حالت وہ کریں گے جو کہ افغانستان میں امریکہ کی فوج کی حالت، یہی وہ لوگ ہیں جو پاکستان کے بھی مخالف ہیں اور ہماری فوج کے اور اداروں کے بھی مخالف ہیں۔ حضور نبی کریم رؤوف الرحیم علیہ الصلوۃ والتسلیم کا یہ فرمان ہے کہ کسی شخص کو بھی موت نہیں آئے گی جب تک کہ اس کا باطن لوگوں پر ظاہر نہ ہو جائے۔ اب ان مولوی صاحب کا باطن جو ہے وہ لوگوں پر ظاہر ہو چکا ہے کہ یہ لوگ پاکستان کے قیام کے بھی مخالف تھے اور اب پاکستان کے استحکام کے بھی مخالف ہیں، لیکن یاد رکھیے کہ یہ لوگ کبھی بھی اپنے ارادوں میں کامیاب نہیں ہو سکتے۔ ہم ایسے نام نہاد علماء سو، یہ علماء سو ہے، نام نہاد علماء ہے، ہم ان کی بھی پرزور مذمت کرتے ہیں جو علماء کے لبادے میں اہل بیت اطہار کی شان میں گستاخیاں کریں، ہم ان کے بھی مخالف ہیں۔ جو صحابہ اکرام کی شان میں گستاخیاں کرتے ہیں ہم ان کی بھی مذمت کرتے ہیں، اور جو مولوی صاحب پاکستانی اداروں کی اور پاکستان کے استحکام کی مخالفت کر رہا ہے ہم اس کے بھی مخالف بھی ہیں اور اس کی مذمت کرتے ہیں اور اس کا پورا پورا ہم محاسبہ کریں گے۔ انشاءاللہ 3 اکتوبر کو مینار پاکستان کے سائے میں عزت رسول
وعزت سیدہ بتول کانفرنس ہو رہی ہے، عوام سے، عوام اہل سنت سے میں اپیل کرتا ہوں کہ اس میں جوک درد جوک شرکت فرمائیں اور مشائخ عظام کی قیادت میں اکٹھے ہو جائیں، ایک پلیٹ فارم پر اکٹھے ہو کر ملک کے استحکام کے لیے کام کریں۔ اور آج پھر ہم اس بات کا اعادہ کرتے ہیں کہ ہمارے بزرگوں نے جس طرح قیام پاکستان کے لیے کسی قربانی سے دریغ نہ کیا تھا، اور حضرت امیر ملت پیر سید جماعت علی شاہ صاحب کے فرمان کے مطابق میرے والد گرامی صاحبزادہ سید محمود شاہ گجراتی نے بھی قید و بند کے سوگتے برداشت کی اور پاکستان بنا کر دم لیا، جس طرح انہوں نے قیام پاکستان کے لیے کسی قربانی سے دریغ نہیں کیا تھا، انشاءاللہ اس تقام ہم کسی بھی قربانی سے دریغ نہیں۔